अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? सब खैरियत से हैं? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। आज इस वीडियो में सूरत अश-शुअरा की उर्दू ट्रांसलेशन करती हूँ। आप गौर से सुने और आगे भी शेयर करें और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। अल्लाह आपको खुश रखे इंशाअल्लाह। और वॉच टाइम लाजमी पूरा करना है, क्योंकि वॉच टाइम पूरा करेंगे, आप सुनेंगे तो आपको पता चलेगा कि क्या आपको मैसेज अल्लाह ताला का पहुँचा रही हूँ। ठीक है ना इंशाअल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरत अश-शुअरा मक्की है, आयत 267 और रुकू 11 है। पारा अभी 18 ही पढ़ा जा रहा है। 2 आयत पढ़ लेती हूँ जहाँ से स्टार्ट हुई सूरत। तसीम मीम तिलका आयातुल किताबिल मुबीन लअल्लका बाखिउन नफ्सका अला यकूनु मुमिनीन। अब तर्जुमा कंटिन्यू करती हूँ। तसीम मीम, ये किताब मुबीन की आयात हैं। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शायद इस गम में अपनी जान खो दो कि ये लोग ईमान नहीं लाते। हम चाहें तो आसमान से ऐसी निशानी नाजिल कर सकते हैं कि इनकी गर्दनें इसके आगे झुक जाएं। इन लोगों के पास रहमान की तरफ से जो नई निशानी भी आती है, ये इससे मुंह मोड़ लेते हैं। अब कि ये जुटला चुके हैं, अनकरीब इनको इस चीज़ की हकीकत मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मालूम हो जाएगी जिसका ये मजाक उड़ाते रहे हैं। ठीक है, अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्लियरली कह दिया कि जिसका ये मजाक उड़ाते हैं, अल्लाह ताला उनको जल्द ही ये हकीकत ज़ाहिर कर देगा कि जिसका ये मजाक उड़ाते हैं, ये एक वो मजाक नहीं है, हकीकत है। क़यामत आनी है और दोज़ख और जन्नत सामने रख दी जाएगी। जो नेक अमल करेगा उसके लिए जन्नत के बाग हैं, जन्नत है, और जो बुरे अमल करेगा और तौबा नहीं करेगा उसके लिए दोज़ख है। तो अल्लाह ताला ने क्लियर कर दिया। और क्या उन्होंने कभी ज़मीन पर निगाह नहीं डाली कि हमने कितनी कसीर मिक़दार में हर तरह की उम्दा नबातात इसमें पैदा की हैं। यकीनन इसमें एक निशानी है, मगर इनमें से अक्सर मानने वाले नहीं हैं। और हकीकत यह है कि ये तेरा रब ज़बरदस्त भी है और रहीम भी। अल्लाह ताला बता रहे हैं कि मैं ज़बरदस्त भी हूँ, रहीम भी हूँ, कि मैं जो ज़ालिम लोग हैं उनको मैं मज़ा भी चखाऊँगा, और जो अल्लाह के बंदे हैं, जो अल्लाह के हुक्मों को मानते हैं, उनको जन्नतों में लेके जाऊँगा, उन पर रहम करूँगा इंशाअल्लाह। इन्हें उस वक़्त का किस्सा सुनाओ जबकि तुम्हारे रब ने मूसा अलैहिस्सलाम को पुकारा, ज़ालिम कौम के पास जा, फ़िरौन की कौम के पास। क्या वो नहीं डरते? उसने अर्ज़ किया, ए मेरे रब, मुझे खौफ है कि वो मुझको जुटला देंगे। मेरा सीना घुटता है और मेरी ज़बान नहीं चलती। आप हारून अलैहिस्सलाम की तरफ रसालत भेजें, और मुझ पर उनके हाँ एक जुर्म का इल्ज़ाम भी है, इसलिए मैं डरता हूँ कि वो मुझे कत्ल कर देंगे। फरमाया, हरगिज़ नहीं, तुम दोनों जाओ हमारी निशानियाँ लेकर, हम तुम्हारे साथ सब कुछ सुनते रहेंगे। फ़िरौन के पास जाओ और इससे कहो, हमको रब्बुल आलमीन ने इसलिए भेजा है कि तू बनी इसराइल को हमारे साथ जाने दे। फ़िरौन ने कहा, क्या हमने तुझको अपने यहाँ बच्चा सा नहीं पाला था? तूने अपनी उम्र के कई साल हमारे यहाँ गुजारे और इसके बाद कर गया जो कुछ के कर गया। तू बड़ा एहसान फरामोश आदमी है। मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, उस वक़्त वो काम मैंने नादानस्तगी में कर दिया था, फिर मैं तुम्हारे खौफ से भाग गया। इसके बाद मेरे रब ने मुझको हुक्म अता किया और मुझे रसूलों में शामिल फरमा लिया। रहा तेरा एहसान जो तूने मुझ पर जताया है, तो इसकी हकीकत यह है कि तूने बनी इसराइल को गुलाम बना लिया है। फ़िरौन ने कहा, और ये रब्बुल आलमीन क्या होता है? अस्तग़फिरुल्लाह। मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, आसमानों और ज़मीन का रब और उन सब चीज़ों का रब जो आसमानों ज़मीन के दरमियान है, अगर तुम यकीन लाने वाले हो। फ़िरौन ने अपने गिरदो पेश के लोगों से कहा, सुनते हो? मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम्हारा रब भी और तुम्हारे उन अबाओ अजदाद का रब भी जो गुज़र चुके हैं। फ़िरौन ने हाज़रीन से कहा, तुम्हारे ये रसूल सब जो तुम्हारी तरफ भेजे गए हैं बिल्कुल ही पागल मालूम होते हैं। अस्तग़फिरुल्लाह। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मशरिक़ व मग़रिब और जो कुछ इनके दरमियान है, सब का रब, अगर आप लोग कुछ अक्ल रखते हैं। यानी कि सब चीज़ों का रब, मशरिक़ और मग़रिब का रब, आसमानों का और ज़मीन का रब अल्लाह है। हर चीज़ जो ज़मीन में है या आसमान में है, उसका रब अल्लाह है, उसका मालिक अल्लाह है। तो फ़िरौन देखें कैसी बातें कर रहा है। अल्लाह ताला भी कहते हैं कुरान पाक में कि अपनी जो है ना पैदाइश को भूल जाते हैं जब ये ऐसी बातें करते हैं। ये भूल जाते हैं कि हम कैसे पैदा हुए। तो अल्लाह ताला सबको हिदायत दे, गफलत की ज़िंदगी को छोड़ दे और ज़िंदगी की सही हकीकत को समझे। फ़िरौन ने कहा, अगर तूने मेरे सिवा किसी और को माबूद माना तो तुझे भी उन लोगों में शामिल कर दूंगा जो कैद खानों में पड़े सड़ रहे हैं। यानी कि वो
موسیٰ علیہ السلام کو بھی کہہ رہا ہے کہ تم مجھے ہی مانو۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا اگرچہ میں لے آؤں تیرے سامنے ایک سرئی چیز بھی، یعنی کہ کوئی ثبوت بھی لے کے آؤں تب بھی؟ فرعون نے کہا اچھا تو لے آ اگر تو سچا ہے۔ اس کی زبان سے یہ بات نکلتے ہی موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا پھینکا اور یکا یک وہ ایک سرے ازدہ تھا، یعنی کہ سانپ بن گیا۔ جیسا کہ آپ کو پہلے بھی صورتوں میں بتایا تھا نا کہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنے گئے موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ جو چھڑی تھی ان کی، تو ان کو کہا کہ نیچے پھینکو، تو وہ سانپ بن گئی تھی، اور اس کے بعد پھر حکم دیا کہ تم جاؤ فرعون کے پاس۔ تب یہ موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بھائی جو ہیں فرعون کے پاس گئے تھے، ٹھیک ہے۔ پھر اس نے اپنا ہاتھ بغل سے کھینچا اور وہ سب دیکھنے والوں کے سامنے چمک رہا تھا۔ سبحان اللہ، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانی دکھائی گئی تھی۔ فرعون اپنے گرد و پیش کے سردار سے بولا یہ شخص یقیناً ایک ماہر جادوگر ہے، چاہتا ہے کہ اپنے جادو کے زور سے تم کو تمہارے ملک سے نکال دے۔ اب بتاؤ تم کیا حکم دیتے ہو؟ انہوں نے کہا اسے اور اس کے بھائی کو روک لیجئے اور شہروں میں ہر کارے بھیج دیجئے کہ ہر سیانے جادوگر کو آپ کے پاس لے آئے، یعنی کہ وہ جو ہوتے ہیں نا پیغام رسائی کرنے والے، یعنی کہ پیغام بھیجنے والے، ہر کارے ان کو بولتے ہیں۔ چنانچہ ایک روز مقرر وقت پر جادوگر اکٹھے کر لیے گئے اور لوگوں سے کہا گیا تم اجتماع میں چلو گے، شاید کہ ہم جادوگروں کے دین ہی پر رہ جائیں اگر وہ غالب رہے۔ جب جادوگر میدان میں آئے تو انہوں نے فرعون سے کہا ہمیں انعام تو ملے گا اگر ہم غالب رہے؟ اس نے کہا ہاں، اور تم مقربین میں شامل ہو جاؤ گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا پھینکو جو تمہیں پھینکنا ہے۔ انہوں نے فوراً اپنی رسیاں اور لاٹھیاں پھینک دیں اور بولے فرعون کے اقبال سے۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا پھینکا تو یکا یک وہ ان کے جھوٹے کرشموں کو ہڑپ کرتا چلا جا رہا تھا۔ اس پر سارے جادوگر بے اختیار سجدے میں گر پڑے اور بول اٹھے کہ مان گئے ہم رب العالمین کو، سبحان اللہ، موسیٰ علیہ السلام اور ہارون کے رب کو۔ فرعون نے کہا تم موسیٰ علیہ السلام کی بات مان گئے قبل اس کے کہ میں تمہیں اجازت دیتا، ضرور یہ تمہارا بڑا ہے جس نے تمہیں جادو سکھایا ہے۔ اچھا ابھی تمہیں معلوم ہوا جاتا ہے میں تمہارے ہاتھ پاؤں مخالف سمتوں سے کٹواؤں گا اور تم سب کو سولی چڑھا دوں گا۔ انہوں نے جواب دیا کچھ پرواہ نہیں، ہم اپنے رب کے حضور پہنچ جائیں گے اور ہمیں توقع ہے کہ ہمارا رب ہمارے گناہ معاف کر دے گا، کیونکہ سب سے پہلے ہم ایمان لائے ہیں۔ سبحان اللہ، ہم ہی غالب رہیں گے۔ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو وحی بھیجی کہ راتوں رات میرے بندوں کو لے کر نکل جاؤ، تمہارا پیچھا کیا جائے گا۔ اس پر فرعون نے فوجیں جمع کرنے کے لیے شہروں میں نقیب بھیج دیے اور کہلا بھیجا کہ یہ کچھ مٹھی بھر لوگ ہیں اور انہوں نے ہم کو بہت ناراض کیا ہے اور ہم ایک ایسی جماعت ہیں جس کا شیوا ہر وقت چوکنا رہنا ہے۔ اس طرح ہم انہیں ان کے باغوں اور چشموں اور خزانوں اور ان کی بہترین قیام گاہوں سے نکال لائے۔ یہ تو ہوا ان کے ساتھ، اور دوسری طرف بنی اسرائیل کو ہم نے ان سب چیزوں کا وارث کر دیا۔ صبح ہوتے ہی یہ لوگ ان کے تعاقب میں چل پڑے۔ جب دونوں گروہوں کا آمنا سامنا ہوا تو موسیٰ کے ساتھی چیخ اٹھے کہ ہم تو پکڑے گئے۔ موسیٰ نے کہا ہرگز نہیں، میرے ساتھ میرا رب ہے، تو ضرور میری رہنمائی فرمائے گا۔ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو وحی کے ذریعے سے حکم دیا کہ مار اپنا عصا سمندر پر، یکا یک سمندر پھٹ گیا اور اس کا ہر ٹکڑا ایک عظیم الشان پہاڑ کی طرح ہو گیا۔ اس جگہ ہم دوسرے گروہ کو بھی قریب لے آئے۔ موسیٰ علیہ السلام اور جو اس کے ساتھ تھے ہم نے بچا لیا اور دوسروں کو غرق کر دیا۔ اس واقعے میں ایک نشانی ہے مگر ان لوگوں میں سے اکثر ماننے والے نہیں ہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ تیرا رب زبردست بھی ہے اور رحیم بھی۔ بے شک یہ جی 19 پارے کا نا 8واں رکوع کمپلیٹ ہوا ہے۔ تو یہاں پہ تو موسیٰ علیہ السلام کا پورا قصہ تھا، اور آگے جا کے ابراہیم علیہ السلام کا قصہ شروع ہوگا، تو انشاءاللہ وہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے شیئر کرتی ہوں۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ تعالیٰ نے بار بار ان کو دہرایا ہے، ان قصوں کو، ابراہیم علیہ السلام کے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قصوں کو، تاکہ لوگ ذہن نشین کر لیں کہ جو قوموں کے ساتھ پہلے ہو چکا تو وہ بہت ہی برا تھا۔ جو لوگ نبیوں کو نہیں مانتے تھے بہت برا کرتے تھے، اور اب تک بھی جو لوگ ہیں قرآن کو سن کے سمجھ کے بھی غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، وہ نہیں راہ راست پہ چل رہے، تو ابھی بھی دیکھیں کتنا کفر ہے۔
کتنے لوگ کافر ہیں اور کتنے یہودی ہیں. تو بس اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے، اور ہمارے اپنے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے ہیں وہ بھی اتنے لوگ ہیں جو غلط کر رہے ہیں، مسلمان ہو کے بھی بہت غلط کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمارے جو مسلمان لوگ ہیں جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت سے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو ہدایت عطا فرمائے اور صراط مستقیم پہ چلائے انشاءاللہ. آمین ثم آمین یا رب العالمین. پلیز واچ ٹائم پورا کیجیے اور شیئر ضرور کیجیے گا. جزاک اللہ خیر. یہ ویڈیو لیٹ ہو گئی اپلوڈ ہونے میں، ایڈیٹنگ میں ٹائم لگا، تو جمعہ آ گیا. تو جمعہ آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو. اللہ تعالیٰ رحمتیں برکتیں نازل کرے اور ہر دکھ، ہر تکلیف، ہر بیماریوں سے اللہ تعالیٰ آپ سب کو محفوظ رکھے. اور اس جمعے کے مبارک دن آپ جو دعائیں مانگی اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ. آمین. بے اولادوں کو اولاد، بے سہاروں کو سہارا، بے رزقوں کو رزق، بے ایمانوں کو ایمان. اللہ تعالیٰ سب کی جھولیاں خوشیوں سے بھر دے انشاءاللہ. آمین ثم آمین یا رب العالمین. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.